میں خالی ہاتھ ہی نپٹنے آیا ہوں. سنا ہے کہ موت اپنی جگہ اور وقت لکھا کر آتی ہے. تیری موت وہاں نہیں, یہاں لکھی ہے. موت کی دھمکی کسے دیتا ہے ٹھاکر؟ موت سے تمہیں بھی لڑ کے آ رہا ہوں. پاپوں کا بھائی کھاتا بھر چکا ہے ٹھاکر ہنس.